मुझ को अपनी बारगाहे अहदियत में कर कबूल, मुखलिसुर रहमा जहांगीरी खुदा के वास्ते। कर मदद मेरी खुदाया हर घड़ी हर हाल में, शाह इमदादे अली बासफा के वास्ते। आप हजरत शाह जहांगीर मौलाना मुखलिसुर रहमा कद्दसा सर्रहुल अजीज। आप हजरत शेखुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह की विलादत शरीफ। आप शेखुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह सैयदना व मौलाना हजरत शाह मुखलिसुर रहमा कद्दसा सर्रहुल अजीज की विलादत शरीफ 1229 दुशंबा के दिन हुई। आपका मौलूद व मस्कन मौजा मिर्जा खेल शरीफ, जिला चाटगाम है। तारीख वफात शरीफ 73 साल की उम्र शरीफ में 1302 माह जिगदा रोज दुशंबा आपका विसाल हुआ। मजार मुबारक इसी बस्ती में जियारत गाह खलाइक है और फिजा और तबर्रुक भी है। दिगर हालात शरीफ। आप अपने जमाने के कुतुब शेखुल शुयूखुल आलिम और बहुत बड़े मुतासिर आलिम थे जामे अलजरबैन तरीकत और शरीयत में। आपको अपने पीरो मुर्शिद सैयदना मौलाना हजरत शाह इमदाद अली रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मजार मुबारक भागलपुर मोहल्ला काजी वाली चक में है, के दरबार से जहांगीर शाह का लकब अता हुआ और खुदादादी लकब आपका शेखुल आरिफीन सिलसिला जहांगीरी इसे जाते मुकद्दस से मंसूब है। आप मजहबन हनफी, बैतन कादरी और मशरबन अबू उलाई और चिश्ती हैं। आपके हालात व मनाकिब में सीरत जहांगीरी और यादगार जहांगीरी किताबें शाये हो चुकी हैं, इसलिए आपके हालात शरीफा में से कदर मुख्तसर पर इक्तफा किया जाता है। तालीम। हजरत शेखुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह की इब्तदाई फारसी और अरबी तालीम अपने वतन में हुई। आपने इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद बाकी इल्म की तहसील और तकमील के लिए कलकत्ता का सफर फरमाया। उलूमे मनकूल व माकूल की तहसील इस ज़ौक़ और शौक़ और मेहनत के साथ फरमाए कि आप चंद सालों में ही एक जबरदस्त आलिम बन गए। बैत। उलूमे दीनिया की तकमील के बाद आपके दिल में ज़ौक़ शौक़ मोहब्बत इलाही ने गलबा किया और आपने ख्याल किया कि असली इल्म इल्म मारिफत खुदा और इरफान ज़ाते बारी है और ये इल्म शेख कामिल के बगैर हासिल नहीं हो सकता। इसलिए आपको शेख कामिल की तलाश हुई और मकसूद की तलाश जुस्तजू में कलकत्ता से आप लखनऊ जनाब मौलाना बुरहान साहब फरंगी महली के खिदमत में पहुँचे। हजरत मौलाना एक कामिल दरवेश थे, मगर उनकी तवज्जो मुंतकिल थी। उन्होंने आपसे इरशाद फरमाया कि हजरत मौलाना सैयद इमदाद अली रहमतुल्लाह अलैह भागलपुरी इस जमाने में शेख कामिल व अकमल है। उनका कल्ब नूरानी है। आपका मकसूद इंशाअल्लाह उनकी सोहबत व खिदमत से हासिल होगा। आपका हिस्सा वहाँ है, आप वहाँ जाएं। मैं हिज़्बुल बहर के पढ़ने और पढ़ाने की इजाजत देकर रुखसत करता हूँ। बस आपने लखनऊ से भागलपुर का कसद किया। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि हजरत सैयदना उस वक्त बक्सर में मामूर हैं, इसलिए आप बक्सर शरीफ ले गए, बैत से मुशर्रफ हुए और आप हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत व हुजूरी में 6 महीने रहे। इसी दौरान में अपने हजरत पीरो मुर्शिद के अइम्मा से आप अपने दादा पीर सैयदना हजरत शाह मोहम्मद मेहदी कादरी फारूक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में बमकाम छपरा शरीफ हाजिर हुए। चंद रोज के बाद फिर आप अपने हजरत पीरो मुर्शिद किबला शाह इमदाद अली रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में भागलपुर हाजिर हो गए। इस शशमाही अरसे में आपकी तालीम बातिनी दर्जाए कमाल को पहुंची और हजरत शेख शुयूखुल आलम ने बाइशारत गैबी आपको खिलाफत और इजाजत दी और लकब जहांगीर शाह से मुलक्कब फरमाकर रुखसत फरमाया और आप दौलत सरमदी से मालामाल होकर वतन हुए। आज़ा व अकारिब को मुसरत व शादमानी बेअंदाजा हासिल हुई। रियासत व इबादत। आपने अपने आप को हमेशा पोशीदा रखा और आप लोगों से छुपकर याद इलाही और जिक्र फिक्र और मुराकबा व मुशाहिदा में मशगूल रहा करते थे। शब में पानी का एक आफ्ताबा आपके हुजरा में रख दिया जाता था जो सुबह को खाली मिलता था और ये किसी को मालूम न होता था कि रात आपने कब और किस वक्त वुजू फरमाया। आपके ख्वाब की यह कैफियत थी कि जब कोई आपको आवाज देता, जागने वाले की तरफ फौरन जवाब देते, गोया जाग ही रहे थे। गफलत की नींद आपको कभी नहीं होती थी। 30 बरस की रियाजत। आपने कामिल 30 बरस का जमाना मुजाहिदा शदीद और रियाजत शाका में खिलबत और खामोशी के साथ बसर फरमाया। आपने फरमाया कि बफज़ल हमने इस कदर रियाजत और मेहनत की है कि मुरीदों को काम करने के लिए ज्यादा तदबीर या हिकमत की जरूरत नहीं होगी। इसी सिलसिले में हजरत किबला रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, पीर की मेहनत व रियाजत का असर मुरीद पर जरूर पड़ता है। ताअते 7 साल से बेहतर। आप रहमतुल्लाह अलैह हमतन मोहब्बत थे। आपके फैजान सोहबत से दिलों में दर्द पैदा हो जाता
اور سینوں میں محبت الہی کی آگ بھڑک اٹھتی۔ سدہ طلبین مولا تھے کہ آپ کے زیارت و محبت سے نشان مقصود پر پہنچے، آخر کامیاب ہو گئے۔ حضرت مولانا رومی علیہ الرحمہ نے جن اولیاء اللہ کی صحبت کو 100 سالہ طاعت بیریا سے بہتر بتلایا ہے، یہ ذات مقدس انہی کے کاملین سے تھے۔ یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر 100 سال طاعت بیریا۔ ہدایت عامہ مریدین و طالبین کے لیے خاص طور پر جو چشمہ فیض کہ آپ کی ذات مقدس سے جاری تھا، اس کے علاوہ تمام بندگان خدا کے ہدایت عامہ کے لیے آپ ہمیشہ کوشش فرمایا کرتے، اور بعد نماز جمعہ اکثر واعظ فرماتے تھے، اور مسائل نماز اور انبیاء علیہ السلام و اولیاء کرام کے فضائل و معجزات و کرامات کا تذکرہ ائمہ مسلمین کے ایمان و اعتقاد کو تازہ فرماتے رہتے تھے۔ سستی و کاہلی غلاموں کا شعار ہے۔ آپ حضرت قدس سرہ العزیز یہ دعا کرتے، اے پروردگار ایسی تونگری سے بچانا جو تجھ سے غفلت میں ڈالے، اور ایسی غریبی سے بچانا جو تیری یاد سے غفلت پیدا کرے۔ آپ کو غفلت اور سستی اور کاہلی سے نہایت درجہ احتراز تھا۔ فرماتے تھے کہ غفلت اور سستی شریفوں کا شعار نہیں بلکہ غلاموں کا شعار ہے۔ عالی ہمتی حضرت سیدنا شیخ العارفین نہایت باہمت اور عالی حوصلہ تھے۔ ایک بار آپ نے چاٹگام سے اجمیر شریف کا سفر فرمایا۔ اس زمانے میں ریل گاڑی نہیں تھی، اس وجہ سے آپ کا سفر 6 مہینے میں پورا ہوا۔ تعلقات روحانی ارشاد ہوا، ہمارے حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ کامل متبع سنت تھے، تمام باتوں میں حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم با قدم تھے۔ اتباع سنت کتابوں میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی کہکہی کی آواز نہیں سنی گئی، آپ کی ہنسی صرف مسکرانا تھی۔ ہم حضرت والد صاحب قبلہ کے لڑکے ہیں، ہم نے تمام عمر میں کبھی ان سے کہکہی کی آواز نہیں سنی۔ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی رفتار رئیسی تھی کہ ہمیشہ قدم جما کر چلتے تھے، آپ کا قدم ہلکا نہیں پڑتا تھا۔ ہمارے حضرت بھی ہمیشہ قدم جما کر چلتے تھے، ہلکے قدم کبھی نہیں چلتے تھے، اور جس طرح پہلوان قدم جما کر چلے ہیں، آپ کا چلنا اسی طرح سے تھا۔ انسان قدم جما کر تبھی چلتا ہے جب وہ جوش غور و فکر کی حالت میں ہو۔ جو شخص کسی خیال اور کسی سوچ میں نہیں ہوتا، غفلت و بے خیالی میں ہو، اس کے قدم ہلکے پڑتے ہیں۔ اس کے مثل اور بہت سے خصوصیات خاصہ حضرت والد قدس سرہ العزیز کی ذات گرامی میں اتباع سنت کی تھی، جن کا فہم و ادراک شریعت اور طریقت کے مقامات عالیہ و تعلقات ہونے پر موقوف ہیں۔ معمولی علم اور مولوی عقل و فہم ان رموز نکات تک نہیں پہنچ سکتی۔ کچھ کتابیں پڑھ کر دعوی علم کر دینا، جیسا کہ اس زمانے میں لوگوں کا حال ہو گیا ہے، اور نماز میں ٹکریں مار لینا، یہ اور بات ہے، اور ان رموز و نکات کو سمجھنا جو شریعت و طریقت کے مقامات عالیہ سے تعلق رکھتے ہیں اور بات ہے، اور یہ بڑی بات ہے۔ کرامات قبہ نور میں جلوہ افروزی سیدنا حضرت شیخ العارفین کے ایک مرید جناب عبدالعلی صاحب نے حضرت رحمت اللہ علیہ کی یہ کرامت بیان کی۔ ایک رات میرے دل میں اشتیاق زیارت غالب ہوا، اور گھر سے یہ ارادہ کر کے نکلا کہ آپ جہاں تشریف رکھتے ہوں گے وہی حاضر خدمت ہو کے اور زیارت کر کے رہوں گا، مگر معلوم نہ تھا کہ اس وقت آپ کہاں تشریف رکھتے ہیں۔ گھر سے نکلنے کے بعد یکایک طرف آسمان نگاہ اٹھی تو دیکھا کہ جانب دکن ایک عجیب و غریب منظر ہے، ایک قبہ نور پیدا ہے اور عجب سما ہے۔ میں اسی قبہ نور کی طرف چلتا رہا، یہاں تک کہ اس کے قریب پہنچا۔ اب آواز سما کانوں میں آنے لگی۔ اس وقت ذکر الہی کی مجلس مبارک برپا تھی، ہلکا اور سما کا ہنگامہ گرم تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ صدر میں تشریف فرما تھے، اور کیا دیکھتا ہوں کہ زمین سے لے کر آسمان تک روشنی پھیلی ہوئی ہے، اور ایک محراب نور کے نیچے آپ جلوہ افروز ہیں۔ عجب عالم ہے۔ جناب منشی لطف اللہ صاحب ساکن باہولی تھانہ پٹیا نے بھی ایک ایسی ہی روایت بیان کی کہ زمین سے لے کر آسمان تک قبہ نور نظر آیا۔ اس کے نشان پر وہ اس مکان تک پہنچ گئے جہاں حضرت قبلہ تشریف فرما تھے، اور دیکھا کہ نور کی ایک محراب ہے جس کے نیچے آپ جلوہ افروز ہیں۔ ستون نورانی از زمین تا فراز آسماں۔ ایک شب آپ رحمت اللہ علیہ حسب معمول
दौलत सराय में आराम फरमा रहे थे कि बस्ती के बास लोगों ने माजराए अजीब ये देखा कि जमीन से आसमान तक निहायत तेज रोशनी जगमगा रही है और अज जमी ता आसमां रोशनी का एक सतून कायम है। इस मंजर नूरानी को अपने फहम व दानिश में इन लोगों ने ये समझा कि आग लग गई है और ये समझते और आग आग पुकारते और गुल करते हुए आपके दौलत कदा की तरफ दौड़े। मगर जब तक ये लोग वहां पहुंचे वो नजारा अजीब गरीब नजर से गायब था। आकर देखा तो कुछ नजर न आया। आप रहमतुल्लाह अलैह बाहर तशरीफ लाए और इन लोगों को ये कहकर रुखसत कर दिया कि अल्लाह के फजल से सब तरफ खैरियत है, आग नहीं लगी, जाओ और आराम करो। आप हजरत किबला ने इरशाद फरमाया कि बहजतुल असरार में एक बुजुर्ग के ख्वाब का तस्किरा है कि उन्होंने ये देखा कि जमीन और आसमान के दरमियान एक बहुत बड़ा सतून नूर का कायम है और जहाज के मस्तूल के रस्सियों की तरह इस मस्तूल के गर्दागर्द नूर की रस्सियां और डोरियां और नूर की तनाबे फैली हुई हैं, जिनमें कोई बड़ी है, कोई मुतवासित है और कोई छोटी है। ये तनाबे हर तरफ से आकर इस अजीमुल शान सुतून नूरानी में मिल रही है। कुछ डोरियां मिल चुकी हैं, कुछ ऐसी हैं कि जरा फासले से है और मिलने वाली है। इन बुजुर्ग को मालूम हुआ कि नूर का ये सतून हजरत गौसुस सकलैन, महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, सैयद मुहिउद्दीन सैयदना हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का नूर है और नूर के तनाबे हजरात औलिया अल्लाह मकबूल बारगाह का नूर है। इन वाक़यात और दिगर वाक़यात और हालात से हजरत शाफिल आरिफीन के गौसे वक्त और कुतुब जमा होने का सबूत हिदायत आमा के लिए में जाने खुदा जाहिर हुआ है। खुदा ने मरे हुए को जिंदा कर दिया। उसी गांव शरीफ में जहां हजरत कुतुब आलम शेखुल आरिफीन का मजार शरीफ है, एक शख्स बशीरुल्लाह रहते थे। उन्हें एक बार सख्त काला हैजा हो गया और मौत की निशानियां जाहिर होने लगी, यहाँ तक कि आखिरी सांसें भी थम गई। लोगों को यकीन हो गया कि वो मर गए हैं, तो कफन दफन की तैयारियां होने लगी। मगर थोड़ी ही देर बाद उनमें जिंदगी के आसार पैदा हुए और वे उठकर बैठ गए और पूरी तरह अच्छे हो गए। लोगों से अपना वाकया उन्होंने इस तरह बयान किया। मुझ पर नज़ा मौत के करीब होने की हालत तारी हो गई थी। उस वक़्त मुझे 3 आदमी नजर आए। उनमें से एक ने एक परवाना चिट्ठी दिखाकर कहा, चलो जिसने तुम्हें पैदा किया है उसने तुम्हें बुलाया है। ये कहकर उन तीनों में से 2 आदमी ने मेरे बाजू पकड़ लिए और मुझे घसीटते हुए ले जाने लगे। रास्ते में एक दरख्त के नीचे ठहर कर उन्होंने कहा, बैठ जाओ। अचानक मैंने देखा कि हजरत कुतुब आलम सैयदना शेखुल आरिफीन तशरीफ लाए और मुझसे पूछा, बशीरुल्लाह तुम यहाँ कहाँ और कहाँ जा रहे हो? मैंने अर्ज किया, हुजूर इन लोगों ने मुझे एक चिट्ठी दिखाकर गिरफ्तार कर लिया है और मुझे नहीं मालूम कि मुझे कहाँ ले जा रहे हैं। आपने फरमाया, वो परवाना कहाँ है, हमें दिखाओ। और परवाना देखकर उन लोगों से जो मुझे ले जा रहे थे फरमाया, ये वो बशीरुल्लाह नहीं है, वो दूसरा शख्स है जिसके लिए ये परवाना है। वो बशीरुल्लाह कचहरी में है, तुम लोग वहां जाओ और इस बेचारे को छोड़ दो। आपके हुक्म के मुताबिक उन लोगों ने मुझे छोड़ दिया और चले गए। फिर हजरत ने मुझसे फरमाया, बशीरुल्लाह अब तुम अपने घर चले जाओ। मैंने अर्ज किया, कैसे जा सकता हूँ? इस पर आपने मुझे 2 फूल अता फरमाए और उन फूलों के वसीले से मैं अपने घर पहुंच गया और होश में आकर अपने बिस्तर पर खुद को मौजूद पाया। इसके बाद मालूम हुआ कि ठीक उसी तारीख को कचहरी में मेरे हमनाम बशीरुल्लाह का इंतकाल हो गया। उस वक्त तक मैं हजरत किबला की मुरीदी और गुलामी के शरफ से महरूम था। जब खुद मुझ पर ये माजरा गुजरा और आपकी अजमत व शान और जलालत कद्र कुदरत इलाही से मुझ पर इस तरह जाहिर हो गई तो मेरी अकीदत बढ़ गई और मैं हाजिर होकर मुरीद हो गया। जनाब बशीरुल्लाह साहब इस वाक़े के सालों बाद तक जिंदा रहे और अब वो जमाना है कि हमारे हजरत किबला रूही फिदा इस दौरे हयात में जलवा अफरोज हैं कि बशीरुल्लाह साहब सख्त बीमारी में मुब्तला हो गए। हजरत किबला ने एक रोज अब्दुल जलील साहब और खादिम अली साहब से इशारा फरमाया कि बशीरुल्लाह साहब की आयादत कर आए, वो सख्त बीमार हैं। ये दोनों हजरात उनके पास पहुंचे। उस वक़्त बशीरुल्लाह साहब ने अपना ये वाक़या मर कर जिंदा होने का उनसे बयान किया और फरमाया, इस वाक़े को एक राज की तरह महफूज रखा था, मगर अब वक्त आखिर का है, इसे अपने साथ कब्र में ले जाने की बजाय हजरत की अजमत और बुजुर्गी का ये वाक़या सबके फायदे के लिए जाहिर कर दिया। अब इन हजरात को मालूम हुआ कि इनके पास हजरत किबला का हमें उस वक़्त भेजना किस गरज व मंशा से था। आप हजरत सैयदना शेखुल आरिफीन कद्दस सरहुल अजीज ने फरमाया कि हमारे हजरत पीर मुर्शिद ने एक दफा मुझसे यह फरमाया था कि जब तुम हर मर्ज की दवा हो जाओगे उस वक़्त दुनिया से तुम्हारा इंतकाल होगा और जब तक ऐसा हो न जाए इंतकाल ना होगा।
جو کچھ ہمارے حضرت نے فرمایا وہ پورا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا سے ہر طرح کے مایوس اور لا علاج بیماروں کو اچھا کر دیا ہے۔ بس اب دنیا سے ہماری رخصتی کا وقت قریب ہے۔ آپ کے آخری دور میں یہ حالت تھی کہ ہر قسم کے مریض، یہاں تک کہ زندگی سے مایوس لا علاج مریض بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے اور آپ کے دست اعزاز اور لب زا بخش کے فیض سے شفا پاتے۔ کوئی بیماری باقی نہ رہی جس سے مریض کو اللہ جل شانہ نے آپ کی دعا سے شفا نہ عطا کی ہو۔ آپ کی زبان کی زنبش میں ایسا اثر تھا کہ آپ کا دم کیا ہوا پانی آب حیات بن جاتا، جی اٹھتے تھے لوگ، اور آپ کی زبان مبارک ایک چشمہ حیات تھی۔ وفات کی غیبی اطلاع۔ مرض وفات سے بہت پہلے حضرت شیخ العارفین رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی موت کی اطلاع عالم غیب سے 3 مرتبہ ملی۔ کتاب سیرت جہانگیری جو آپ کی سوانح حیات ہی میں پبلش ہو چکی ہے، اس میں اس کا تفصیل سے تذکرہ ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہماری وفات کا دن دوشنبہ پیر کا دن ہوگا، کیونکہ اسی دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات شریف ہوئی ہے۔ خبر انتقال ہر ولی کو نہیں ہوتی۔ ہمارے حضرت قبلہ نے فرمایا کہ حضرت غوث اعظم تحریر فرماتے ہیں کہ بعض اولیاء اللہ جو نہایت نادر الوجود ہیں، صرف ان کو موت کی اطلاع آثار موت سے قبل دی جاتی ہے۔ یہ اطلاع عام طور پر ہر ولی اللہ کو نہیں دی جاتی، بلکہ صرف خاص الخاص کو دی جاتی ہے، اس امر سے کہ آپ کو آثار موت سے قبل 3 بار اطلاع موت عالم غیب سے دی گئی ہے، اور حضرت غوث پاک کے اس ارشاد سے کہ یہ اطلاع صرف نادر الوجود اور خاص الخاص اولیاء اللہ کو ہی دی جاتی ہے، ظاہر ہے کہ خاص گان حق میں حضرت شیخ العارفین کی ہستی خاص الخاص ہے، اور فی الحقیقت آپ ان اکابرین کاملین میں ہے جو نادر الوجود ہے اور جن کے اوصاف حضرت غوث الثقلین نے یہ ارشاد فرمایا ہے: قائن بائن متصل منفصل اردی شماوی۔ آخری انتظامات۔ حضرت سیدنا شیخ العارفین رحمۃ اللہ علیہ نے موت کی غیبی اطلاع پانے کے بعد آخری وقت کے انتظامات شروع کر دیے۔ 5 روپے مشارف تحجیز و تکفین وغیرہ کے لیے امانت رکھوائے۔ جو لوگ دربار شریف میں حاضر ہوتے، آپ ان سے فرماتے: یقین کر لو کہ اب میری موت کا وقت قریب ہے۔ میری قبر متصل خانقاہ تالاب کے مغربی شمالی گوشے میں بنائی جائے، تاکہ آئندگان دربندگان کی خبرگیری کرتا رہوں، اور چھوٹے میاں کو ابھی بہت تعلیم حاصل کرنی ہے۔ مرض الموت۔ اس امر کے اظہار کو تھوڑے ہی دن گزرے تھے کہ آپ کو جسم کی سوزش اور جلن کا پرانا مرض تکلیف دینے لگا۔ یہ مرض کئی سال ہوئے، اور آپ کو اس وقت سے شروع ہوا تھا کہ جب ایک کبیراز یعنی وید نے کوئی پھونکی ہوئی خاک آپ کو استعمال کرائی تھی، اور اس دوا نے زہر کا سا اثر تمام جسم مبارک پر پیدا کر دیا تھا۔ اب آپ کی اس تکلیف نے جلد تشویشناک شکل اختیار کر لی، اور یہ کیفیت پیدا ہوئی کہ جسم مبارک پر ٹھنڈا پانی ڈالتے تو سوزش اور جلن میں عارضی طور پر کمی ہو جاتی، لیکن کچھ عرصے کے بعد عارضی طریقے سے سکون اور راحت جسمانی کا ہونا بھی موصوف ہو گیا۔ آخری وصیت۔ وفات شریف کا وقت قریب آیا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے حضرت شاہ محمد عبدالحی رحمت اللہ علیہ کا نام نامی لے کر ارشاد فرمایا کہ ہمارے شہزادہ قلمدان، گدی، حقہ، عصا اور کتابیں وغیرہ ان کو دینا۔ ہم نے ان کو اپنا شہزادہ نشین مقرر کیا۔ ان سے کہہ دینا کہ ہمارے مریدوں کی خبر گیری کریں۔ آخری حالات۔ جسمانی کمزوری اور ناتوانی روز بروز بڑھتی گئی، یہاں تک کہ آپ صاحب فراش ہو گئے۔ اس حالت میں آپ نے پھر ایک بار فرمایا کہ مجھے معلوم کرا دیا گیا ہے کہ میرا انتقال دوشنبے کو ہوگا۔ اس خبر کو سن کر آخری زیارت کے لیے لوگ ذوق در ذوق ہر طرف سے آنے لگے۔ شب دوشنبے میں مرض کی تکلیف زیادہ رہی، اور اس رات آپ تنہا رہے۔ جب فجر ہو گئی تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا سب لوگ نماز پڑھیں۔ آپ نے خود بھی وضو فرمایا اور نماز فجر ادا کی۔ تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کیا سورج طلوع ہو گیا؟ عرض کیا گیا تھوڑی دیر ہوئے سورج نکل آیا ہے۔ اس وقت آپ نے انگشت شہادت اٹھا کر اشارہ بسوئے آسمان فرمایا۔ دونوں مبارک لبوں میں حرکت اور جنبش ہوئی، اور یکایک چشمہ جدن روح مقدس نے مقعد صدق میں قرار پایا، اور اب واصل باللہ ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ دوشنبے پیر کا دن صبح کا وقت ذوالقعدہ 1302 کی 12ویں تاریخ تھی۔ کرامتے۔ حضرت قطب عالم دروازہ حرم کعبہ میں نظر آئے۔ ایک صاحب حاجی رمضان علی صاحب نے اپنے انتقال کے وقت یہ حکایت بیان کی کہ حضرت کے وصال کے کئی سال بعد بموقع حج میں مکہ معظمہ میں تھا،
اور ایک روز حرم شریف جا رہا تھا کہ کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت شیخ العارفین دروازہ حرم محترم پر کھڑے ہیں۔ نہایت حیرت اور ہیبت مجھ پر طاری ہوئی کہ آپ رحمت اللہ علیہ نے تو وفات فرمائی، یہ کیا دیکھ رہا ہوں۔ ہیبت اور حیرت سے میری زبان گم ہو کر رہ گئی اور ایک حرف منہ سے نہ نکلا۔ آپ نے مجھے دیکھا اور آخر خود ارشاد فرمایا، تم نے ہمیں یہاں اس طرح دیکھ لیا ہے، بس اس کا تذکرہ کسی سے مت کرنا، ورنہ یاد رکھنا کہ اگر ذکر کیا تو زندہ نہ رہو گے۔ خدا ہی جانتا ہے کہ آپ کی زیارت کے بعد میرے دل پر کیا گزری۔ میں نے آج تک اس کا اظہار کسی پر بھی نہیں کیا۔ اب کہ میرا وقت آخر آیا اور دنیا سے سفر کر رہا ہوں، میں اس واقع چشمدید کو ظاہر کرتا ہوں تاکہ لوگ حضرت رحمت اللہ علیہ کی بزرگی اور آپ کے مرتبے کو پہچانے اور سمجھے کہ آپ قطب عالم تھے، ہم لوگوں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ قرآن مجید قلب مبارک کے اندر ارشاد فرمایا، خادم علی نے خواب دیکھا کہ ہمارے حضرت پیر و مرشد قدس سرہ العزیز نے انہیں کچھ تعلیم فرمایا، پھر لوٹا لے کر مسجد میں تشریف لے گئے۔ وہاں قرآن شریف رکھا تھا، اس کے تمام حروف کو آپ رحمت اللہ علیہ نے زبان سے چاٹ لیا۔ کاغذ اس کا سرخ تھا، پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے پھونکا تو اس کے حروف خوب نمایاں اور واضح لکھے ہوئے تھے۔ خواب سن کر حضرت قبلہ روح فدا نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے خاص بندوں کے دل میں ایک صندوق ہے، اگر اس سے ایک ذرہ باہر نکال لے تو تمام عالم ڈوب جائے۔ پھر دعا فرمائی، یا اللہ مجھے مسکین زندہ رکھ اور مسکین میں موت عطا فرما اور میرا حشر جمرائے مسکین کے ساتھ فرما۔ آپ کا خدا دادی لقب شیخ العارفین ہے۔ حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، ہمارے حضرت قدس سرہ العزیز کا خدا دادی لقب شیخ العارفین ہے۔ عالم غیب میں آپ کو یہ لقب شیخ العارفین سے ملقب ہے، اس کا ہمیں اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے۔ لقب خدا دادی کا اظہار۔ ایک مولوی صاحب نے خواب میں دیکھا کہ عرس شریف کے تقریب میں بے شمار لوگ جا رہے ہیں۔ جب ان لوگوں سے پوچھا گیا کہ آپ لوگ کہاں جاتے ہیں تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم شیخ العارفین حضرت سیدنا مولانا مخلص الرحمہ قدس سرہ العزیز کے عرس شریف میں مرزا کھیل جاتے ہیں۔ آپ کے اس خدا دادی لقب شیخ العارفین کی اس وقت تک کسی کو اطلاع نہ تھی۔ مولوی صاحب نے جب یہ خواب ہمارے حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں عرض کیا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس خواب سے ہمارے حضرت والد ماجد قدس سرہ العزیز کے خطاب غیبی شیخ العارفین کا اظہار کیا گیا ہے۔ واقعات کرامات وفات شریف کے بعد 7,000 آدمی کا کھانا۔ ہمارے حضرت روحی فدا نے فرمایا، جب ہمارے والد قدس سرہ العزیز اس دنیا سے پردہ فرما گئے تو ایک ضیافت عام کا بندوبست کیا گیا۔ یہاں دستور ہے کہ پورے گاؤں کو دعوت دی جاتی ہے۔ یہاں یہ طریقہ نہیں ہے کہ گاؤں میں سے کسی کو بلا لیا اور کسی کو نہیں بلایا۔ اگر کسی ایک کو نہیں بلایا جائے تو پھر گاؤں میں سے کوئی بھی ضیافت میں نہیں آتا۔ تیاری طعام کا انتظام ہمارے سپرد ہوا اور کھانا کھلانے کا ذمہ بڑے بھائی صاحب کے ذمے کیا گیا۔ پیشتر ہمیں تجربہ دنیاوی کاروبار کا نہ تھا۔ 16 من گوشت رات ہی کو تیار کر لیا گیا اور 30 من چاول پکائے گئے۔ اتنے میں مجب عسکر علی شاہ صاحب دوڑتے ہوئے آئے اور کہا، اب کھانا پکانا موقوف کر دیجیے، اس دعوت میں حضرت قدس سرہ العزیز خود شریک ہیں، نہایت خیر اور برکت ہوگی۔ ہم جانتے تھے کہ وہ درویش ہیں، بس ہم نے باقی کھانا کی تیاری موقوف کر دی اور کہہ دیا کہ سامان اور گرم پانی تیار رکھے، اگر ضرورت ہوئی تو اس وقت دیکھا جائے گا، اور لوگوں کو کھلانا شروع کیا گیا۔ پہلی مرتبہ 1000 آدمیوں نے کھانا کھایا اور اس کے بعد اور لوگوں نے، یہاں تک کہ 7000 آدمیوں نے کھانا کھایا۔ ہما اس قدر خیر و برکت ہوئی کہ 16 من تو پکائے ہوئے چاول بچ گئے اور بہت سا گوشت بھی بچا۔ گویا 14 من چاول 7000 کھانے والوں کے لیے کافی ہو گیا۔ عام طور پر اس قدر لوگوں کے لیے فی من 100 آدمیوں کے حساب سے 70 من چاول ضروری ہوتے ہیں۔ بھائی صاحب اور دوسرے لوگ آدمیوں کی کثرت سے پریشان رہے، مگر اس قدر خیر و برکت ظہور میں آئی کہ بہت سا سامان بچ گیا۔ بارش اور مزار شریف۔ حضرت قبلہ نے ارشاد فرمایا کہ ایک شب کو میں مکان کے اندر سویا تھا، بارش اور ہوا خوب تیز چل رہی تھی۔ خواب میں حضرت والد قدس سرہ العزیز نے مجھ سے فرمایا، چھوٹے میاں آپ تو مکان میں آرام سے سوتے ہیں اور ہم بارش میں بھیگ رہے ہیں۔ میں نے جناب والد صاحب سے اسی وقت بیدار ہو کر کہا، شاید مزار شریف کا چھپر جو اس زمانے میں مزار شریف پر تھا ہوا اڑا کر لے گئی ہے۔ دیکھا تو واقعی میں ہوا اڑا لے گئی تھی۔ حضرت قبلہ نے نہایت بے قراری کے ساتھ، کوشش اور عزلت کے ساتھ مزار مبارک پر سایہ کا اسی وقت اہتمام فرمایا۔ فضیلت حضرت شیخ العارفین۔ حضرت شیخ العارفین کی بس یہی کرامت کافی ہے کہ آپ کا وصال پیر کے دن چاند کی 12ویں تاریخ کو ہوا اور پیدائش بھی دوشنبے کے دن ہوئی ہے۔